چترو اس پر کندری کی صحافی پریس کلپ آر سنی ہیت تان آمدانو سورا صحافت کرن اور ہگار علاوہ دی اس پر کندری مالگیری اس پتان دی چترو حجز مسائل شنی کی حتم مسائل آن سورا اس پر کولا دیلتی سنی ما والی سب استا ہے خدا تو بخشیل کرا تروی سال پشتی اسے وفات ہوئی اسے موسم جنجی حال کرا ہوتا ہے فلپ ٹاپ ہوا ہے اسٹرکل لگی اس کو حکومت رہا ہوتا ہے کہ گدر بستو تا پوش پر وہ نہیں ہوتا ہے تو ہم پسے او جو بس باندھی آلتا ہم تو باندھ کر لپ ٹاپ سائٹ اندشی کو مات تیمو جا ہر کو نہیں گانسا اچھی سر تان ہی ہورو پچن تان ہی معمولی ہے خدمت و کوشش و کوسین کو سے فائدہ تو رہا اس طرح اس کے بو برا لودی شے نا کروں کو میں لہذا بس خلاف لوتھ بوئی اب لنو الزام ہے کہ پریس کلب و انکم شیر دکان کرایہ بتشینی لہذا حس ای مافیا خوب وسط ممبر شپ نہ دونی ہے پیسوں جی بھی کو بچن ہیرو ہی ہو بسن اور اس پر پریس کلب و ایرا ہر شے کی تاکہ تروی میں سپت خبر کی نون دیتے ہیں تو ممبر شپ ختم بوئی مطلب ای مطلب ایکٹیو جرنلسٹ کا کہ یہ سنی ہسے تو ممبر بونی جذبوت ہے چون کروں کو نہیں لہذا کیا کیا ٹیم دی ہر کے خبر کی گتی شنی کا دی داری پر نتیجو تے اورتے دم کیو تے انجام تے پرواہ نہ کری ہر کا تا کا تا ڈاگا لگے سو کا تن اردو پر تن زے سور پ خوشنی و بخلو ہس کی کیا وقت دی کی عوام عوام اس پر اس کی رجوع کوین کیا وقت دی ہتو دے کہ مسئلہ کی بوین دے ہت دی ہتو سر ظلم کی بوین ہس پر سکا پتہ رن کیا ادارہ دیکھا تو سر ظلم بویا تو سو کی ہنس ہوس کو ہیں کہ محسوس زیادتی ہوئے رہے ہنس سیدھا پریس کلب کو ہیں ہاتھوں سے سنوائی بویاں ہنس اس پاپا سے بہت خوشانی بخش دوں السلام علیکم ہائی ایشیا ٹی وی کھوار مشغولگی گنی اب آپ سا ہوسٹ اعجاز سوند خوش آمدید اوانو نہار شیلی پروگرام ستے آنگ دیا سم کی ستے پتہ کی سکے جگہ دیکھی اسمی خصوصی طورہ لٹ شہر اسمی پاکستان نشی اسمی سا چھو چہر بھی کیا خبر کی لالدمیان ہے خبر و کانگ دی سا ستر ایران ہے اش تو کاندوری خوشی شیر ہے روی کاندوری مسائل انسار مسائل فیس کری ہے خبر ہم ستے سوزین تان پیسو استعمال کری خوش جگہ کاروبار کری ستے فیس بک ادین ستے اخبارات انت نیویشین زینین اوا ہترویان اسما ستعرف کرے من ہے پروگرام ذریعہ صفوش کرے رو بمی چترو صحافی برادری خصوصا چترا پریس کلب او ددان مسونی شی اسونی بیکو اوا ہتن ہتن کے مسائل شنی ہمونی پات ہس دنیا مسائل ان سپس ترینین دنیا سو ترینین حکومت سو ترینین ہنون سپ ہتن مسائل ان کار کو سی ہمو مل پاسنو کی صرف ہے پروگرام صحافی برادری بجے اسپسفن بچے کا اسٹوڈنٹ اسمی پروفیشنل کیریئر کا کیا پروفیشنل زندگی کا کیا اسمی ادارے نے اسمی اس پتہ پتہ بک ضروری کہ اس پر صحافی برادری اس پر بچے کا اندر قربانی دیتی اس پر خبر سوزین خبر اس پر سترین بیکو ہے پروگراما مختلف قسمہ سوال دیا بتن سا قوم بہت لو اس پر سوشل میڈیا گیا اوشنی اس پتن صحافی برادری سا اس پر بک گلا شکوا دشنی اس پر گلا شکوا کاندوری بجا حتن جی پروگرام میں شامل کری اسم میں امید ہے کہ سب پسند بوئی مزید لدی کا پشتی اوا تن مینوان پہ سسم تعارف کریں مسوم چھترا رو بو سینئر صحافی ظہیر الدین صاحب اسور ہیز چھترا پریس کلب و صدر دی ڈان اخبار و چھترا ری ہیز نمائندہ اس پا کیا کی خاص کر خوش طور اوا ڈان اخبار و اس پا صاف بوجھ نہ ہر شاسمی کی چھترا را ڈان اخبار و کیا کی ریلائبلٹی شیر ہتے بچے اس پا ہمیشہ ہے ڈان اخبار و اشتو چوکی ہے سوسی چھترا رو برا ہر خبر ان ہموش اس پا خبر ان سوزی ہن ہنون ہوس ملاو دی اس پا خبر سوزی ان زیران ہنون ہوس ملاو دی بوسی جناب ظہیر الدین صاحب اوا ہے پروگرام تا تن ویلکم رمان دسر نظر جو کچھ کی انگریزی کیا سیکشن کی شیر ہے نمائندگی ہو کوئی جو ظہیر الدین صاحب برا لو دمان جو پریس کلب برا کیا لو کی برانی کیا سوالات کی برانی اس پر ہو سا بشا کو سی جو فیلڈ رپورٹر اس پر چھترا تو ہتتن کیا مسائل چنی ہتتن برا اس پر ہتتن نمائندہ خصوصاً ہتن نمائندہ اس پر جناب عبدل غفار صاحب مسور ہے چھترا پریس کلب و جنرل سیکرٹری دی روزنامہ جہاد و نمائندہ دی بیکو چترال آواز ڈاٹ کام کیا کی شیر حوسم دی وابستہ بیکو بوش نری نسبت لودی کو حوسم بو معلومات شنی
اوا جناب عبد الغفار خان صاحب سر تدی ویل کیمرمان سر تب شکریہ ہتاش تو اس پتن کیچہ کی شروع غلی ختم کی آن لائن بو اخبارات اس پتن آن لائن اخبارات شنی چترال چترال ایکسپریس شیر مختلف نامہ شنی چترال ٹائمز شنی ٹوڈے شیر اس پہ کیا ہے تن پروموٹ کر ایک ضروری صاف اس پتہ خبر اس پتہ پرووائڈ کرنی اس پتہ دنیا کی جگہ دی کی اسوسی ہیروئی کیا ہے تن ہے اخبارہ کیا قسم مسائل پیش درپیش تن دشنی بیکو ہت خبر ان سپسو کیا قسمت رہی ہت کیا مسائل ہتن ہت مسائل اس پکارا تو ایک بہت ضروری ہتن نمائندہ جناب بشیر حسین آزاد صاحب ہے روزنامہ آئین چترال نمائندہ دی چترال ایکسپریس پر صف ہو لیمین وہ سو سے زیاد ویورشپ شیئر ہیس ہے بلاک اس پر بچے شروع گئے اسور اس پر تمام چترالی کے جگہ کی سنی ہو پلیٹ فارم اپنی کا اسپتال سو یہ وسم کوآرڈینیشن کمیونیکیشن کو سین اوا جناب بشیر حسین آزاد صاحب دی ویلکم رمن تب شکریہ صاحب بہت شکریہ جناب اوا ہے پروگرام شروع کا پشتی آدھا منٹ لوپ سس دومن پسا اس پتہ اکثر اس پسا بشا کو میان ڈی ایم کو میان میسج کو میان میسنجر اس پسا بشا کو میان کی ہے پروگرام ہو انٹرو آ کیا کہ ٹیون شیئر ستھار شیئر ہے برا بشا کو میان ہے اس پا چھترا ابو قابل برار اس پا دوست اس پا ہے پروگرام بخشیک ایچ بی ایل او صدر جناب گلبہار صاحب ہو اس پتن بشے ان زے سور اسپا ہے پروگرام ذریعہ ہتو شکریہ ادا کو سین دی اوان سن تن منوان وش کی بیم سو سن نست پریس کلب و صدر جناب ظہیر الدین صاحب صدر صاحب پریس کلب و برا مطلب کی کاندوری میم بران فی الحال چھترا پریس کلب سم رجسٹرڈ اسن اجاز مرتا بہت شکریہ بو رو ظاہر کر تمی اس پات حیا کی ٹائم پر تمی اب اپنے آپ سے شکریہ ادا کروں تو چاہے بیگ صاحب ہو ٹیموں چھترال پریس کلب 1990 قائم شیر حغار پشتی دی صحافتی سرگرمی اوشونی 1990 احس چھترال پریس کلب وجودہ ہائی اور حنیست ہورو جوش پہنچ ممبرانہ سنی ہایا پریس کلب و تان دستور شیر اور حیرا ہتے صحافی ممبرہ سنی کہا کہ مین اسٹریم میڈیو سو یعنی روزنامہ اخبار سو نیوز ایجنسیوں سو نیوز چینل سو ٹی وی چینل ٹی وی نیوز ٹی وی چینل سو کو اس کی وابستگی شیر کو طور پر خبر انزین حتت ہے پریس کلب و ممبر اور اس پر پریس کلب و دستور و مطابق سرکاری ملازم ہم ممبر بھی کو نو بیکو ہموش اس چینل اب ہے سوال اچھا کومن فی الحال کندوری ممبر جوش پوائنٹ ممبر جوش پوائنٹ ممبر نہ سنی بیکو ہتن کیا کی سب ووٹ بین سالانہ ووٹ بین دی اس پر پریس کلب و دستور مطابق ہر سال اولو تاریخ یعنی یکم جنوری 1900 اب ہمخا زیادہ سوال متا ساتان کو لیکن مگر اب ایگان سوال غیر دی اجتا تروم غفار صاحب فیلڈ رپورٹنگ چھترا مطمئن تو کیا قسم کی اس پر رپورٹنگ کو سین اس پر براگینی کو نین بے شک مسائل اچھا ذکر کو سی کیا فیلڈ رپورٹنگ کی چھترا شیر مسائل ذکر سوال ہوتا سا کومن حتن لبو مدد کی تو مطمئن ہے کہ کیا کیا اسٹینڈرڈ کورم کی فیلڈ رپورٹنگ چھترا شیر سے تا اور مطابق تا خواہش مطابق اجاز بھائی سب سے پوچھتا شکریہ تو اس پر موقع پر پریس کلب کو کیک مسائل شنی ہے تم براس کو سو سال لو ہے کہ اس پر پریس کلب پشت اس پر کافی زیاد مسائل شن چھترا کمیونیکیشن خور اتن اس پر دیر دیر ہر ایریا شنی کی اترا گاڑی ادی کی باغ چھوڑ بس پہنچ بس ہر ایریا شنی کی اترا اچھی تو خبر ہوگا نہیں کون ہو شو ہنی زن یہ ہتا پر اس پر آسانی بھی تھی انٹرنیٹ پونی گا انٹرنیٹ بھی تھی شے موبائل بھی تھی شے وہ ہمیشہ نہ وادی ہگار علاوہ دی خور جاغو نسبت اس پر کافی مشکلات شن ہے رپورٹنگ کا مشکلات ہے کہ خاص خبر ہو بچن تو کہ گانتا پورا یہ نستا بھی کو جی کو بچن ہر بوئی ٹری ہونا تھی کنفرم نو بیان ٹری ہونا تھی تصدیق نو بیان
بیکو ہغار علاوہ کے کی لکا ڈسٹرکٹ رپورٹر بن ڈسٹرکٹ رپورٹر تو مطلب صد ہجنا رپتے کی ڈسٹرکٹ رپورٹر تو کہ ہانی مارات اخبار ورٹی ار نو بیان او ہتے تن محدود وسائل ہو گنی ہتے خبر دی زمانہ ہش دی شی کی فیکسو پر سو دی صحافی تن فیکسو پر سو سو علاوہ لکا اسپا پشت اس پر یادی کیا اس پر اس کو اس پر ٹیلی فون خبر دیا تھا ملے تو حساب پیسہ چارج کر ہتگار اچھا فیکس ہے فیکس دی ڈی سی او دفتر ہو شو یا این جی اوز ہو شو ہت تن دی وہت طریقہ اس پر ہدیجا غین بھی بھی خبر تن احسن ہو گنی اس پر خبرن چلیا ہو تم بھی کو ہنسن دی اس پر تن جی پھار خرچہ کری بیکوز پا رپورٹنگ ہو کہا کہ اس پہ مالکیتی کرنی ہے پریس کلب پہ ممبران کرنی ہے محدود وسائل ہوگا نہیں بے شک بولٹ کروں بولٹ کروں تان اب حصہ والے تان تان اب بشیر حسین آزاد صاحب ہو سر بشیر صاحب حیا آن لائن کے بلاگ کیا کسی نہیں نمائندگیوں کو سن مت لو دیتی حتے سوال تان دی اچھا بشا کو من ہرش کیا شوق پیدا ہوئی تتان شوق ہوئی خور کیا لو ہوئی کہ بلاک چترال ایکسپریس ابرا بشا کمن بیکو اول المن رہا بے شک تو فالو دیکھمن بورو یا تو لین بورو یہاں فائدہ بھی نسپس خبر آتا رہن بیکو ہو آئیڈیا کورا ہے کچھ کچھ ہوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم سب شکریہ جناب سس پایا مدو ارتن چترال ایکسپریس ابرا کیا ہے اس کی شعر سب سب پوچھتی ماں نیٹ کیفے ہو چاہے کمپیوٹر سینٹر ہو دکان سر اتو چلے ہو تم 2002 چلے لیکن اتنے ٹائم میں بجلی مسئلہ بہت نہیں کورا کیا بہت نہیں ات لیٹر نہیں ویشا ہوتا ہم کورا انگلش اخبار نہیں ویشا ہوتا ہم شاؤ خوش ہو یس فارنر گیا ہوتا نہیں اتت لگ اس پہ حس کرا ہوتا نہیں کہ لگ تن مسلان آگے حس کر کو بچے اتنے ٹائم میں فرداد صاحب چترال نیوز ہو شوئی اتے تن تس پر خبر ان زیا ہوتا ہوں چترال ٹائمس ہوشو اتے تن خبر لگا وہ صف انتیاں زیا ہوتا ہوں صف لگیا ہوتا ہے 2013 ہٹ حصو کی مرگیری اس مائی مرگیری تان حص کوری چترال ایکسپریس ہو تان سو زے حص کوری ماں تو چیف ایڈیٹر ہے ارے کو چیف ایڈیٹر کو لگا تو ہم پستان ہے ربے چور کو اتے غالا چی لگا سے 2013 راچی ابا اور حساب تم اور ہانی پت لکور ہز بہچے ہز خور ہتا انت دین زس ینس پاٹ دو کلا کسر فور تان سوان سے بس بو شکریہ وا گومن سما سات زیادہ زیاد سوال کو کوم شوق شیر اتخن ظہیر صاحب 15 جون کے ممبران کی روس وسونی پریس کلب اس وسونی پروفیشنل صحافی نہ ہت ہتان کہ کی انکم شیر میڈیا ہاؤس ار گوین اجاز برار میڈیا ہاؤس ان وسکیری ضلع کندور کی نمائندہ کرنا سنی کرم کورا کا سنی حتن سوم ظلم زیادتی و سلسلہ جاری شیر مختلف ٹیما ویج بورڈ ایوارڈ جاری باوشنی مگر حتن سورا کیا اخبار دی عمل درآمد نکری سور اور ضلع کا کی روتے اخبار ہوتے نیوز ایجنسی ہوتے ٹی وی اور چینل ہوتے کہا کہ خبر انتے ریڈی بنتے حتی تقریباً بغیر معاوضہ تان اور خرچ و سرا حتی خبر انزین بیکو حیا سلسلہ شعر پتہ نہیں کہ کل پتی حیا بہچور نیا پاکستان روشنی حیا را اس پہ کیا اس کو روشتم بیکو منکھی شعر حیا 2023 تبدیلی بھائی کیا بکو تصرتان بشا کوم کی ہو مطلب ہے ہوئی کہ اس پہ گیلا کو رک کی پروفیشنل صحافی کی تھی ہے آگے تھی پریس کلب ایس بائی رکو بھائی ہتو دی فیملی اسو تو دی زندگی تری لکھ بیکو اس کی بھگتان تو خور کے بیسٹ انکم کی پیدا نو اور اس سروائیو کو تن نو بے دی برا اجاز برا لوہستان حقیقت پسندی ہے اس کی کار دی کی ضلع کورم کورتانی ہتو کیا بزنس کوری کر اچھی اس پہ تروجن کاکس پہ ہیں اس پہ خور کیا ذریعہ آمدن شینی ہتے غاری ٹائماری بزنس ساری غاری ٹائم دیری ہتھ غار نزیان پیسان دی ہتھ غار نزی اس پہ ہتے اور ای شوق ہے کیا اس نو آمدنی و حیا نکی
لہٰذا ہے توقع کو چکتان لو پراؤ کی حس یہ پروفیشنل جرنلسٹ ہے آگتی کرم کوئی رکو حس کچھ کوئی کرم کوئی آوا یہ مثال دوم کی پشاور یونیورسٹی جم پوزیشن ایم اے جرنلزم اور ڈگری کا نیرو اس پر ملگیری ہے آ گیا کا سریہ بزمی حضرت بو پشتی بغانی و خور کا خور بازاروں کی بغاؤ حضرت موش کرانو دکان جیسے جنرل اسٹور چلے رہن مگر ہے صحافت کی بات کیا ملا ہو بس اب ہے بچی بشا کوشتم صاحب تو کہ اسلام آباد لولتا ہو کراچی لولتا ہو ایلیٹ طبقہ اکما روئے صحافی بولے مثال کے طور حت تنخواہ ضرورت نہیں کی چھترا بے شک کم بونی مگر ہر فیملی تھے سنی نا ہر فیملی خمخا سنی کی یا تن نوکری ضرورت نہیں کی مگر حتت جرنلزم روش کی نکو گنی اللہ تن مجھے خور شہر شنی یا شہر روز ید بھی کن ہر روئی پیدا بنی اجاز بر حقیقتان واضح کرتا کہ لوٹ شہر بولر زیاد آبادی بین اور ہترا اس روئی زیاد بنین ویل آف روئی زیاد بنین بیکو چھتر آبادی دی کام بیکو ہائی اس کیا کی معاشی اور شیر حسدی تت پتہ لہٰذا چھترا ہش ٹائپ اور مگا روئی نہ کا مگر چی گونی صحیح غفار صاحب دی ہن سن پتن ای کمال و پراو کیا کی ایکسیسیبلٹی شیر ہن سن کھوتا کی کما ملا کی ہوئی چھترا کی صحافیت تان موٹر سائیکل تان گالو گنی بغلک بہت بھی کو حول اجی ضرور ہسا ہل و پر ہر علاوہ کیا مسائل شین دی رپورٹر ہوتے فیلڈ رپورٹر ہوتے چل بھائی کیچے کی لگا سدے صاحب تت لو پرائے چھترا رو صحافی صرف ای جذبو جذبہ ہے جذبہ کی چھترا رو کی کی پسماندگی ہم پوچھتے لگی وہ چھتروں کے کہ مسائل شنی حتن اجاگر کو بچیں ولنٹیئر لگا ہے تن وقت دی دنیا تن کہ ہن سے مثال ہرش تت دوم کی چھتروں اس پر کندر کی صحافی پریس کلپ آ سنی ہے تن آمدن و سورا صحافت کرنی اور حغار علاوہ دی اس پر کندری مالگیری اس پتان دی چھترو حج مسائل شنی کی حتم مسائل سورا اس پر کوڈا دلتی سنی اس پہ حیا وختار غیر اس پہ کوڈ ادنی شیوی زین کو روسیہ کندری خبر ہم بچن تاکہ حتت انتظامیہ خوش نہ بنیا نہ تلو یا فوج خوش نہ بنیا یا خو کے ایسے یہ مسائل اس مسائل وجن لگا تم وقتوں کی اس صحافی دین ان نمائندہ کی دین بیکو حت بچن کوڈ دی برداشت کر لی بین بچن تن وسائل دی برداشت کر لی بین تو بچن وقت دلی بین بیکو ہمیں ہر اس صحافی ہو کہا کہ چھتر رپورٹنگ کرنی ہے صفن مسائل احمد بشیر صاحب کچھ کی مشغول ہوتا ہم ستان پیسو شوق حساب تو اس کو ری حلیں گے ترہیش کے فائدہ نہیں گی دے فائدہ ٹارگیٹ کو بناوا ہمونی اپات وہ زبردست خبر اس پسن اس پس تاریخ کو سجوستا روزانہ ہزاروں روئے پسا ویب سائٹنگ دی گل دنیا چھترا تو پسا کیا مارکیٹنگ نو کومیان یا پسا ویب سائٹ کا پورا اشتہار آوا ہتے اندازہ کیا کہ بیلک یا پورا ایک ایس پی او ای چت اشتہار ترا پیدا بوئن یا پورا ای ہوٹل او ایس مگر ہتکار انکم پیدا بھی کو بس مارکیٹنگ نو کومیان نو ہروئی ہو اہمیت اس نو کومیان مارکیٹنگ دی بوئن کے جناب ہاں سے ٹک ٹاک ہے بھی تیشر ہے گوگل اور بک بک ہے ویور شپ زیاد بھی کار اچھی ہاں سے کافی چالو بھی تیشے نہیں اس پہ لوکل کورا اس پہ دنیا میں اشتہارات این جی اوز ہونی یا ہاں سے یونیورسٹیز والا دی شروع کری سنی ایڈمنسٹریشن والا دی پک پک بیتے ہاں سے ہر وقت کی گتی شیر مطلب ہر دیرے کونے بہت سکی لگا شروع بیتی شیر شروع بیتی شیر انکام ہو اس تان جاغو سا ہوزے شیر ہاں سے اس پہ لگا ہر گونیان امید ہے کہ ٹائم پک ٹائم اچھا انکام پیدا ہوئی انکام پیدا ہوئی جناب اچھا بشیر صاحب پرنٹ اب بک روم آتے ہیں پسا ہے ویڈیو وش کی نوکو گوین کوس چھترا کوس مسئلہ شیر تو چھترا رو تاجرن مسائل بو ہائی لائٹ کو سن بو اپریشیبل کروں کہ صدر صاحب صبح تو بولوان تی ہا تو جو منٹ ویڈیو دی اپلوڈ کو بو سو سر ہے تا دھان سے سپتا اٹ ویتی شے کی اوا ای ہوٹل لو دوان ہتے تو لو ہتے کہ ہارڈ ٹائم ہے لیپ ٹاپ مش شکا شے کاروبار کو من ٹائم دی دورا دی وطن اجلین دی اس کو
Korum Korawa, Tanasan Lakomanaka, Honey, I have about the time the Konobosian. You do the Noboma, Matlab, Hishnari Boys. Magar Chakurum Kikoman, Bo, brilliant Korum Koman, Spa Haskoris, but very Halbakan Bajika Habar. You look who arise and Gik Moshkiman, Mawali Sabasta, Hodato Basinokora, Troisal, Pustias of Fatu, a Simosum Janjal Korote, Eliptapo, a Straka like Yasko, Matra, Taki Gadiribustu, Tapush Peruani. تو ہم پسے او جو بس باندھ یار تما تو اس باوند کر لیپ ٹاپ سائٹ ادش کو مت تے مجھ ہور کونی گنسا اچھی سر کو ہانی ہتا پر لکس پ کوسیان ہٹ وک کوسرائسان یا ہٹ نور من کے کوسرائسان تا نی ہورو پ چنتان ای معمولی ہس خدمت کوشش کوسیان کو فائدہ تو رستر حساب اس کوسیان کو ویڈیو لو کیا کراو has called the same charge of the Hapo as accessibility. Yeah, sure. Conyan, about the Zaheer Sahab, Sadr Sahab, Press Club Bara Ludishena, Korungumen, Lihaza, Sahilaf, Lutaboy, Avlano Lizam Heki, Press Club Income Share, Dukan Kiraya Vedishini, Lihaza, Hes in Mafia, who costed. Membership no doni. Ate pa yeso jibi ko bache inhero iho basuni. Is parao bata ta kisa ki luti istam ki press club o I dastur shir. Is unni sab na visa us bichi ni kete ma ki dukan no shuni. Aur har press club o I dastur boy ki hatra sahafiyo definition boy. صحافیو ڈیفینیشن صحافیو اہلیت مطلب اس کیا سے روزنامہ اخبار وسو منسلک پوئے تو خبر روزانہ بینی ہفتہ بینی مطلب خم خاص بونی کیا نیوز چینل وسو ہتو اس بوئے ہتو کیا نیوز رپورٹ ویڈیو رپورٹ نیوز چینل گونی یا تو نیوز ایجنسی گونی اور اس پر کلب ایرا ہر شے کی کہا کہ تروئی میں سپت خبر کی نون دیتے ہتو ممبرشپ ختم بوئے اچھا مطلب ایکٹیو حال بھی لکھ مطلب ایکٹیو جرنلسٹ کا کہ یہ سنی حسہ تو ممبر بونی دیہن ستے روئی ہر توقع کنے کی کا کی بلاگ نویشتا یہ بلاگ نویشتا یہ رکو ہے اینڈرائیڈ فون کو سوچتا کہ یہ شو حسہ جرنلسٹ جرنلسٹ سٹیزن جرنلسٹ حسہ سٹیزن جرنلسٹ ہتر ہو جی توقع ہیں کہ اس پر ممبر رکو حسے ہتو کیا کرتارین نو بوئی کیا موش کی پریس کلب اس واسور اسے ایتھکس و خیال لکھوین اور اسے ایتھکس و خیال لکھوین اور ہتو اس بوئین ذمہ دار موش بوئین ذمہ دار موش بوئین کیا دیا خور پاکستانو کیا پریس کلب دیکھی تو بغاو ہتر ہسے مین سٹریم کیا کی جرنلزم شیر ہتر رویان بچے ہتر رویان بچے اس کیا دی موش کی نہ ہتو سورا کیا قانون لگو بین از موش تان دو فیس بک انی شیر دی ہیش نار اور صف کونی کی اسپا کا کی پرس کلب اسوسی چتار ہر جگہ کی لول کو پر امن لیکن پو پھک معمولی ای اور سورا غفلت کی ہوئی ہے را انگار دے چکور اور اس پر الحمدللہ سم الحمدللہ کی اس پر چھترا کیا کہ اور بچے اس پر کرم کری اسوسی کیا کہ ذمہ داری و مظاہر و ہمی ممبران دیتی گیتی ہے سنی چھترا پریس کلب و ممبران ممبران بیکو پریس کلب اور نیسی یہ ایک مین سٹریم میڈیو سو تعلق لکھا تقریباً یہ ایک آدھ کا بونی تغری کان دوری کی مین سٹریم میڈیا سنی اس پر ممبر حتت یورو بیکو ہلو کیا حقیقت نہیں کی بھائی ہمو کیا انکم شیئر اس پر ہوئی با سہغن نہیں لگا حسین ہتو ہتو دی انکم بے شک شیئر ہتو اخراجات ہسو پرس کا پو چلے کو بچے اخراجات سین حتو ہتو اخراجات ہتر بس بنی ہتو ہر سالی چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ذریعہ ہتو ایڈٹ بویان ہسے انفارمیشن ڈپارٹمنٹ ہتو روکویان بیکو ہس کیا فنڈ شیئر گورنمنٹ فنڈ شیئر گورنمنٹ فنڈ ہس کیا وتے سبجیکٹ ٹو اویلیبلٹی کیا وتے تاریخ کے بعد نو تاریخ اچھا کی طور تے 5 لاکھ روپیہ کیا وتے سالانہ نو بھاسے اور مطابق کیا وتے تاریخ کے بعد نو تاریخ اچھا سر سسفن صاحب شاہ کو من ہے سوال صاحب بچے خواتین نہ رپورٹر اسو نہ صحافی اسو کیا دگرے سن نکی وا وجہ تخیل کیا وجہ تخیل کیا وجہ تخیل کیا وجہ
اجازه به پرس کلب کیا کشه بنیادی طور صحافیان گیدرنگ کو جگہ نشی کو جگہ ہیرا ہتت تنت بنیادی سہولیات فراہم کونی اس پا کروم ہس نو کی اس پا صحافی دوسی ہتو کو ٹرین کروسی کوس خواتین انگتی تو ٹرین کو ناس پاس کو جائے سے نہ تو موقع منے دیگر اس پا تم باگن ہیں ہس نو کی خواتین خاتون جرنلسٹ کا گتی کی عوامی بار بمان رہے کو اس پا کیا کس ڈسکریج نو کری اسی اور گو سے آج ہتھیلی ہوتے تان کی کورا کی فائدہ نہ ہو شوئے کیوں بچے ہاتھ سے ہتھے بوش کی گوئی اور خاتون چھترا آلریڈی مختلف فیلڈین ڈاکٹری فیلڈ ادیکا میں سنی اور ہر مختلف فیلڈین لکا پورا نو بھی تھی سنی جرنلسٹ خاتون آج اس سوشل ٹیبو دشیر سوشل رپورٹر وکالت دی اس پر ڈسٹرکٹ رکھی ہاتم ڈسٹرکٹ کورٹ سکی ہاتم دی خاتون وکیلان کا کی سنی حضرت اس تقریباً اسپا غیچینو گئے اسپا فیلڈ کورٹ رپورٹنگ کو بچے اسپا اکثر و بیشتر ڈسٹرکٹ کورٹ سکو سی مگر خاتون وکیل دی کہ ہم نے پت کیا نمایاں کانو بھی تھی یہ سنی بے کو وکلت ارے کو پیسہ دی شعر مگر ہے ارا صحافت ای خاتون کانو کی تھی سنی تو مطلب ہے اس کی لوکریٹو فیلڈ نو جی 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 سر تمت تا حساب بالکل ہے ہم نے پت لگا اس پر ثقافت و تن حسر اثر بیان کی بعضی حاش کے انزل صحافی و مختلف جگہ بغلک بیان جلسہ بیان یا کیا قسم حاش پروگرامات بنیان حس پا کیا کہ معاشرہ شعر حیاتن ہے سکھ نکلے بے کو جو لو ہے کہ ہم نے پات کا ہے فیلڈ ڈسٹرکٹ کا نام تھی اس میں وہ مکھین سے نشو بھی کا کورونین اتن تو مرا تھا ترش ہے چھترا کا کہ گیرو بھی رہنے کا صحافی بھی تھی کہ گیرو بھی رہنے ہتھگار اچھی تھے تہ سوال اس پہ ان کی بھائی اس بات تک نو گنی سی آپ کو کیا اس پہ بشیر صاحب تب بلاکو تن خواتین اقامات نیوشنین بشیر سین ہتان دی نیوشی بہتان و میل ہت سپت سینڈ کو نیان ہتان سپت اس نو کو نیان انزنین دینو باقی اچھا ہت کو تام برار ہو زریا موش ہو زریا جام جام نیوشا کا سنیا تت ودا کا صفت و فیلڈ لگا سر چت لو کیا کی پرانی ای پردو بوس اور جو ہے رکھے ہٹ فائتو پٹ کر ہر کا ہس مٹ کی نیان لگا اشناریو ہس کو یا تم بات کے فائدہ سا کلانو صحافی کا کہ سنی ہاتھ مختلف کیا قربانی ہیں کہ لوگ فتمی تان پیسہ پیدا کری اس پت خبر بلت سے افن زمین حجز بو اور حتان اس پر کئی گینی کونو مسوال دراصل حس کیا اس مخلا ہوا سوال کو اس نو شے اس مزہ کیا ضرورت مخلا نو شے کہ اس اس پر خاتون نہ کیا کہ اس سماجی اس شعر نہ سوشل بانڈ کیا کہ شعر ہسے ہرونی آزاد نما بوئی کہ ای خاتون ای اس بیتی ہز دی ریزن ہز دی ریزن کہ بیکو ٹائم گنیر مطلب ٹائم گنیر تو اس بیکو ہرونی صحافت کندی کی معاشرت ایکسپوز بین بوین ہتے ایکسپوجر و فی الحال اس پر خاتون متحمل نہ بوئے ہتے غیم دیتی ہے ایسے انویسٹیگیٹو کی جرنلزم شیر اس پر ہتے میار و رگو اس پر پاکستان کو رہے شیر اور صحافی دیتی ماری لیا گو ہیں بگو حقیقی سٹینڈر کی دنیا شیر اس پر تن اسلام آباد کراچی ہے مجھے سا ایکسپیکٹ کو نو بسین چھترہ رہ حلو دیت کی ہمونی پات پورا تن کیریئر ہو ہے شخصیت ہو ہر کے رپورٹ کہ ہموش رپورٹ اور چھترا صحافی انفولڈ رہنی ہموش اسکیم و انفولڈ رہنی ہموش کورمون لیا کی تنی جذبر الحمد للہ 1995 ری فیلڈ آسوں اور بو کافی اس چینی کی اسٹوریشن کی ہترا اس پا اور کرپشن اس پر ایکسپوز کرتم اور حتت سورا اس دی ہوئی ایکشن دی ہوئی ریکوری دی ہوئی سزا دی ہونی بیکو اس پت کیا جگہ اس پت دھمکی دی ملاؤ ہونی
اور اس جگہ بولٹ اسکیم ہو کیا کہ کرپشن ہو اسکیم ہو تو یہ خریداری ہو سلسلہ بھی تھی شوئی اب وہ تو تان اخبار ڈانا چھاپ کرتم اور ہتسورا انکوائری بھی تھی باہر اللہ تو اس وائٹ قرار دیکھو ہتے افسار مت ٹیلی فون کوتا ہے کہ تو دس خطرہ رو جاؤ ودی خطرہ رو جاؤ پھوک پیسہ مسا گنیا بانی ماں کہا کہ آنکھ ہوتا نہیں اوت سا خفا ہوتا ہمش قسم لو بول باہر اس پتان اس پر کندور کی اس پت معلوم بوئن اس اللہ چس پر مجھے شیر کی ہے براوا بشا کو من کی چ قسم پر ہے اس میں سوال کی پریشرن برآمد لو کی چکی تلو پرو اچھی ڈان اخبار پر ساتھ سسٹین دیکھو کو بومین غفار صاحب اسو بشیر صاحب اسو بشیر صاحب کیا ہاتھ خبر ہوتا نہ تو بلاگ لگے کو بیا دان اخبار و رپورٹ ہے قسمہ کو روا رپورٹر ہے قسمہ کو ایسے ہے لحاظ حدیث پر چھتر کا کہ ملگیری صحافی سنی ہت کیا اداروں بشکیاری کیا اس نوبی کو صبح وجود دی جذبوت ہے چون کروں کو نہیں لہٰذا کیا کیا ٹیما دی ہر کیا خبر کی گتی شنی کا داری پر نتیجو تے عورتیں دھمکی ہوتے انجم تے پرواہ نو کری ہر کا تان بلاگ لے گئے سو کا تن اردو اخبار تنزے سور دی پھاتی ایکسکلوسیو بونین ہنسے ابا تو ڈانا لے گئے من لے گئے ابا شک ملگیرن رنو پہ سمن یہ امتحان رنو پہ سمن یا خور ملگیری کیا یہ خبر بو ہر انڈیویژل کورا بسنی بیتی شنی اور کافی شناری ایکسپوز بہو شنی اور حنست حیا کی اس کا کی کرپشن کونین جو دفعہ کی نون دن یہ دفعہ خمخہ دنیا رن کی میڈیا اس پر واچ اینڈ ورڈ کوئن رہ اس پر سورہ لولو مسور ہسے جو کہ نو عید فتح خم خد نرن حیثیت بشیر صاحب یہ رپورٹ ہے کہ پالیسی تحت ڈانا تو شاید نوار جنگ نوار نوائے وقت نوار الجہاد دی نوار مگر لول تو کہ 100% صحیح خبر لگے سا کیا میں بلا دی کہ ہائی مت آئی ڈونٹ کیئر گتی شین یار بو دیکھو ہر واقعہ کیا بتی شیر اس پر بو ہز بھی چین لجنا پانچ سے لگا اس پر خبر لگے کو اس پر ٹک ٹاک نوٹس انجے سنی ہر جانو کروڑ روپے جو کروڑ روپے لیکن اس پر ہر چیز بھی چین مرگری انت دی ہر عدالت ان ہن سے دی کیس شین باز گران اس پر فیس کو سین لگے سین خبر لگے اچ اس پر دی کو سین کہ ڈائریکٹ کو خلاف کی خبر بہن فیس بک آتی ہے تو ٹیک کوری مطلب ہم بالکل سر صف انصار مسوال ہے قسمہ کی چکی پشتو مسوال شوئی میں گلا ہے کہ اس پر عام بری حسی روان پھکا کہ اوتان جرنلزم یونیورسٹی لیول میں سبجیکٹ شوئی اس پر گلا ہے ہانی کی فالو اپ چھترا خبر ان نو بین و ای دفعہ کئی مسئلے اس ریسرچ دی کرو اسم ہتا خبر و باقاعدہ فون دی کرے کو ساگانی کو نہ بتم یہ ہر واقعہ بھی دی شی بیکو ظاہر صاحب اب لنی ما ہے ہو سکتا ہے ما کریکٹ کوس کی نو اس پر فالو اپ کوس ین نو فالو اپ کی ہر کی اس نو بیرائی کھوت نو بین خیلا کیا ہس مخل ہش نو فالو اپ بالکل بوئن ہسے اور سورہ شیر شدت اور سورہ شیر اور یعنی کیا خبر کندوری اہم اور ہاتھوں کندوری ضرورت و مطابق تو فالو اپ ہر اسٹوری ہو تروئے تروئے چھوڑ چھوڑ بوئن اس باوشنی جب تک ہتے مسئلہ سیٹ اسائڈ نہ بوئی اس پر اس کو کرا وسوسی ہے تو ہوتا تو مثال طور غفار صاحب واہب چڈ ہلو دومن کی اب بے شک غلط بوم کی چھترا مسجد کے واقعہ کی ہوئی اس پہ ہاتھوں بو انتہائی مانیٹر کرو اس تم بو اسٹرگل کرے لکھ ہوئی کہ ہم کیا فالو اپ کی ملا ہو بوئی رہ بیکو جو تو اب لنو ہفتہ تو بو زیاد ہوئی مگر ہاتھ کارا چلش لش بیتی اسے خبر آؤٹ بھی کپ رہی جیسے کی
لکه تات پتا چترا سپا مختلف قسمه روی سیهرا اور پشتی دی کندری جتروی واقعی ہے بتیشن بیکو اسپا صحافی دینو اشتراری حیثیت ہتن تے تونسیا کی بھائی اسپا کی قسمه سنسانی کی پیدا تم یا خبر ہے کی بو تزیب پیدا تم مطلب اس کی حس امنک روس کو جا لگا حس ای بتمنی ہو تو بھی یا خو کی قسمه سچویشن پیدا ہوئی رے اس پر کوشش دی ہر کے مسئلہ کی ہونے اس پر حتی کول ڈاؤن کر لگا ختم بھی تھی ہے مسائل موبائل اس پر زیاد کوشش ہے ہوتی بوئی کہ امن امن بہچار ہے اشنا رہا باتوں کے بعد کس پر تیزئی تا ہم ہے اس پر تن چھترہ ہوتا نقصان رہا ہے اس نقصانی ہوتی گیا ہے غین دی تھی اس پر حتی مصبت کیا کشین یا تی پہلی بار رپورٹنگ دی کرو سیان اور امن ہوتی دی ہم گو سیان صحیح اجاز بار غفار صاحب ہلو رہا تسلسلہ کی پاتیش ناری بونین سنسیٹیو اور اسٹیج توری ہتغار اچھی ہتیش ناری و ذکر کوری کو ہتو فالو اپ دیکھو ہترا مزید کیا پیچیدگی پیدا بیکو امکان بونین لہٰذا ہر جگہ اس پر تو فالو اپ نوزیاں کیچا کہ تو اتو مخصوص اور مائسو واقعی ذکر کرتا ہوں ہتغین ہر شبرا مخیلا فالو اپ دیتی ہتو اس پر ہیش ناری اس پر بو اس بوسین محتاط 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 اچھا سر صدر صاحب اب کی تک کاؤنٹر آتا ہم کہ بھائی صحافیوں مطلب یا ججوں مطلب اب فیصلہ دے کر اچھی ہم کیا ریپرکشنس بنی ہم کیا امپیکٹ بنا تو نولو دے لکھ فیصلہ دے لکھ ہے قسمت صحافیوں جاب ہے کہ ہی ہیز ٹو انفارم بائی دا بک بھی منا اجاز برا تو کے بعد کی جرنلزم و کتاباً اور مطابقہ کی بغاؤ تالو صحیح مگر جغو تناظر و مطابقہ کی حتم مالو صحیح اسپا صحافت کو کر اسپا ای خبر و نویشی کر پروشتی ترو دفعہ سوچ کو سین کی حیا کیا سیکٹیرین کے اس حیات موبائی حیا علاقو ثقافت و کیا غلط رنگ حیا چڑھا موبائی حیرا کیا کس دل آزاری میں بھائی ہمیش نہ اس پر دنیا اس کو سین لہٰذا ہارونی البت اس پر مارجن دلی کی بالکل صحیح اس پر علاقوں امن و مفاد ہے جرنلزم و کتابان کیا کہ اس برائے ہے غار اس پر فی الحال اچھا کتابان یہ کو مطلب کیا خدا وش کے انو کی دشی نہیں تن تن حساب چلے لکھ سر عوام و پریس کلب سو صحافی سم تعاون شرا کنی کی کیا ایکسپیکٹیشن کیا مشکی میں عوام کیا قسم بہیو کرے لکھ سو دیٹ کتا کرم آسان بھائی یا گورنمنٹ ولی ادت یا اس پر لیڈرشپ ولی ادت اجاز بھائی عوام سر اس پر کیا ایکسپیکٹ حتن اور رو کیا کہ دوست پر ضرورت سے حتن گڈ ول اس پر ضرورت سے حتن اس پر حاصل بونین اس پر خوشانی و بخلو حس کی وقت دی کہ عوام اس پر اس کی رجوع کوین کیا وقت دی ہتو کہ مسئلہ کی بوین دے حد دی ہتو صورت ظلم کی بوین حسب پریس کا پتہ رن کیا ادارہ دی کہ ہتو صورت ظلم بوین ہتو سو کی حسب ہوش کوین کی محسوس زیادتی ہوئے رہے حسب سیدھا پریس کا پتہ گوین ہتو تے شنوائی بوین حس اس پر بچے بخوشانی بخلو اور کل پت کی منتخب نمائندہ نے شیر اوا ہمیں اوا کیا دی ای منتخب نمائندوں برا اوا غلط گلائی کو نبوم ہر منتخب نمائندہ ہر ٹیما تان ٹیما ہنسے کھتو سا کندور کی اس بیتی شیر پریس کلب اسو شیل تعاون کرا گیتی یہ سنی مولانا عبدالرحیم چترالی ارگنی ہنست موجودہ ایراپاتی یعنی ہتھ 1993 اس پاک وقت کی صحافت آگی تھی اسم مولانا عبدالرحیم چترالی استائی زین العابدین صاحب سو شعیب ایم پی اے و شعیب ہاتھن دورہ گنی ہمونی پاتی ہر ایم پی اے ہر ایم این اے ہر ڈسٹرکٹ ناظم ہر تحصیل ناظم کندور کی منتخب نمائندہ سنی مسائل ہوش کوری سنی تان بسات بر کندور کی حدتان سربیت شیر اس پت گلو کے موقع اس پت نبرت سی سنی بشیر صاحب اب تصا کی سوال آتا ہم ابا ہمغار پشتی سیف رحمان عزیز صاحب صاحب بشا کو ریا تو کندور دفعہ قہری کو ریا سم کہ پروف ریڈر نکو لکھو سمر بکہ اب تصا کی بشا گانتا ہم
کی بے شک بہترین کرم کری اس چترال ایکسپریس لانچ کری پروف ریڈر دی کی لکھوس تو کہ ہس کی غلطی ہے ترکہ مت کی پاشس کی جگہ پروف ریڈنگ کرے لک کہ یہ کہ مثال کی مت توس اواتر اوات کوشش کرس پت کہ ہس گون تن ہتو وسا تو کوشش کوسین تو پروف ریڈنگ کوسین باقی پس مسائل ہن ہر کی مش ہت اخبار ری اسنو ما کوئی ارن کر شروع نہ کری اس تام پیسہ دیتی اس کوئی expectation in the mama sirf sakahari ko bache amma sahib no spite tant atul vasa koshish kosiat at proof reading kya kresan sof ko ne margirian se ko ne puti auto show ki cut and paste sahi ashes ko rila ka to nur ra utang da ka chat spot e artist dishe ki khabar ka ke zyada ne to check no ko rila ka hat tant to kam as kam hari wali ma ho bahar adi tu matin nishan nishan dai ke ta meharbani boy اتر مزید سپا آگے اور تو اس کو اس کو مر گرے ہیں تو دیار تان کیا تو کم از کم انہا ذرا تو چک کوری لگے لی ابرو لگا ہے اس کوری باقی سپا پریس کلپ صدر صاحب قیادت اس پا ٹک ٹاک پریس فورم بونیانی کیا کیا عوام مسائل ان حال کو پچن کاندوری جگین کاندوری ہے اس پا تان خرچو سورا بیس سوسی اتر اتر رویان اچھا اتر رویان تیز دی ملاو بیشے اچھا فیڈ بیک دی دونیا خوشان دی بیتی سنی نیوز پیپر ان گونیان آن لائن ان گونیان کولا دی گونیان اعجاز بس پا پریس کلپ او جدت انگیتی سوسی اس پا ہرش جگہیں تاروسی ہیں کی پریس فورم رے اس پا کھوتو رازا بھی عوام سنی شی کی حتت فطرہ کنو بجن حتن ساری حتن انگوز ہیں اس پا او بھی رو یعنی ہرش جگہیں بھی کو بوس ہیں کی حتر عوام گیتی فطرہ نو کو یعن تن لیوان تن مسائلن اس کو کو بچے سب وقت جیسے میں اس کو سین ہغال علاوہ اس پر محرکہ پروگرام کی ہترا اس پر منتخب نمائندان انگی تھی عوام و پشت حاضر کو سین یہ سب کے چہرے گن ہت قسمتان ہت اس کیا کہ شعر محرکہ پروگرام کیا کہ شعر ہترا کیا مختلف شعبہ زندگی یا نمایاں خدمات کا کی سر انجام دیتی ہے سنی حتتن دیاں گتی حتن سری حتن کیا کی شیئر سکسس سٹوری شیئر حتو اتن سوس پا شیئر کرے سین بیکو ذمہ دار سرکاری افسرانن انگتی اس پا عوام پرشتا حتن پیش کرے سین ہے غیر علاوہ مخامخ رے دی پروگرام شیئر حتر ہمیشہ پروگرام پریس کلب ہوتے ہتا حتن کا ڈاکومنٹ دیکھو نے بے بالکل حت کو سین مخامخ پروگرام ہن ست معاشرہ کے علاقہ ای ہر ایشو شیئر کی ہترا پھاتی روئی ای اور ورجنا سنی پھاتی روئی ای اور کونین سپورٹ کونین اس پا ای اکیڈمک ڈسکشن کوریشن کورے پھاتی ہتے خلاف ہلو دنیا پھاتی ہتے حمایت ہلو دنیا کھال کا سولوشن اتا تن تو کو بچے اچھا سر اس پا ہے قسم ای ہتن انگیتی سار چھوئی مسا اس پا رسالہ دی کیا نیوز لیٹر دی چھاپ کو سین کوری ہمی اتن اس پا نیوز لیٹر اس پا اس دی کو سین سر کہا دی کہ ہمیں جواب دی کو بومین بے شک دیور کیا دی فیلڈ بے شک 1% دی کھوئی مگر شم روی بونین نا کیا دی نان پروفیشنل لو بونین دی بلیک میلر بونین دی پھارا بیرینی کی خمخا صحافیان مجھے سترہ دو گاہر بونین کہا کی اوہ کی حیاء الزام لگئی تام کہ چھترا صحافیان مجھے ہر روئی دیا سنی کہ حتی تو ریان صاحب بھی باقاعدہ پیسو تقاضو کنین کی حتی خبر ومش خبر لگے ہمرے کیا جواب بوئی صاحب تا بہرحال اس پر پریس کلپ و آئی دستورہ تان شیئر کی کیا صحافی کی حشکورو مارے کی حتی سری پریس کلپ و خور صحافیان ایرا داغ چوکتائی اور ہسے ہاتھوں تادیبی کاروائی یوں تھا ہاتھوں ممبرشی پر خارج کرن بوئی اور اس پر ہمیشہ پھاتی رویا سنی پھاتی لگا طبقہ سنی کی حتن سو اس پر انٹریکشن بویا مثلا ٹھیکہ دار طبقہ اس پر ہمیشہ رسی ہیں کہ پسا سا کہا کہ پیسہ مشکتا نہیں اس پر تلو دیو گتری پرس کا با گتری لو دیو بے کو باقی کس بوش کی شرح کرنے بھائی کور کی خور کس بوش کی ایچا موٹا کورتا ہو باقی چھوڑ چھا موٹا تان روش کی اس پا کیا دی فیلڈ ہے کیا پروگرام کیا صدر صاحب اس پا ڈیٹیل کرے ڈیٹیل کوری گاڑیوں میں نیچ کو یا نو کو یا کیا طریقہ کو یا صدر ہے کی بھائی تا جونہ یا ہنو کورا پولی کورا پروگرام شیئر گو اس پا بیسے اس پا کیا کسا گاڑی نو مشکل سے خور کیا نو کو اسے تا
تان کے حساب کی بولی بھی ہتو کورس پہ بس بیکوز پہ تان انڈیویجول اس نو بس زہر الدین صاحب غفار صاحب بشیر صاحب پس تکیا کورم کی کومیان ہسے اس پہ خاص کورس پہ چھترا نشکا کی اسوسی اس پہ ہتو قدر و قیمت و ہوش کو سین بو سوالات اس پہ ذہن ہوشنی اس پہ وضاحت ضرورت ہوشی اتن اتن اس پہ تو واضح اتمی ما خیلی عمل لک ما پروگرام ول لک کندور کی اسن یت رو یعنی ذہن دیکھ سوالات کی شنی ہت دی کلیئر ہونی اخرہ ہر سوالات بونی کی سم سر ایکسپیکٹ اتمی اواد سوال بشار کو نو بتم بسا کے پیغام و دیک مشکی میں مختصرا صف کی اتن پیغام و بتمی یا ہت لیو بتمی کی ہت سوال و کو نو بتم اجاز برا آخرہ و تا شکریہ کروں تا اچھے بیگ صاحب شکریہ کروں کہ اچھی آواتن مزز اس پا کہا کہ پروگرام لولا کا سنی کا کورا کا سنی چھترات و سنی یا بیریا سنی حتن خسمت ما درخواست ہے کہ حتت اس پا سورا ٹرسٹ کرنی کیا مسئلہ کیا ایشو انڈیویجول ہو یا کولیکٹیو ہو دیہ لیول ہو کمیونٹی لیول ہو ہتت چھوئی ہو انس ہو کیٹ مدی کمیونیکیشن دور ٹیلی فون کالو ذریعہ ای واٹس ایپ اور ذریعہ کہ اس پاس ترئی تانی اس پہ حتن مسئلہ حل کری کیا خوشانی کس پت حاصل ہو ہیس اس پا الاؤنس ہیس اس پا تنخواہ بہت زبردست مطلب ہے کہ انفارمیشن پسا سترار پسا ہاتھوں کنفرم کری پورا دنیا اس اترے میں مسئلہ اس پا ذریعہ کہ مسئلہ حل ہوئی اس پا تنخواہ ہے پسا تنخواہ بشیر صاحب جی جناب ماں ہیس پسا ہے پروگرام ہو سکتا ہے کہ عوام ہوتے پورا اپر چترال لوور چترال کے جگہ کی ہے اور لونیان یا اس پا ویب سائٹ ہیں اس پا بارات لونیان اوم کی قسمہ مشکلات کی قسمہ اس کی شنیت دان تے کی سپاسم تر یعنی سپتان کوشش کو سی سپا اگے علی کو بچن تان ہت لو سا اور کو سی اگے تیش ٹوٹا کو سی کوشش کو سی کہتے دان تے مسئلہ حل بھائی او جو ہٹ کا کہ نیوشا کا سنی ان سے جام جام نیوشا کا سنی ات تان کا اس نو کنیا تو ریلی کو کوشش نو کنیا ان سے سٹارٹ لگا ویلر گانی لگا پک پک بیتی تے ڈاکٹر فیضی صاحب ساؤز بوئی یا پور ساؤز بوئی اتے دان تس پائی حوصلہ دیام حوصلہ دی اتے دان پجس پا فورن تیار اتے نیشن او اس پاتے دان ویلکم کو زیان اور خبرن دی لگا ٹک ٹاک ہنس اس پاتے آسانی بھی چھے پوشت اس پاتے ورقے ننزے کو کمپوز کری دی ہز بہت ہے اسے بوشتا نیشی زی انزیرہ ننزے کو لگا اس پاتے دان ٹک ٹاک اور اس پہ ان شاء اللہ کوشش کو سی ہے اور پھر سب بہت شکریہ بہت مہربانی اس پایا اس پر ٹائم پہ تمہیں اب ہے پروگرام ہے نتیجو اخذ ہم کہ اس پہ پروگرام اللہ کندور کی اسمی پسا ریلائبل نیوزو بچن ہر اداران سورا ٹرسٹ کرو کہ ہر اداران بچے لولو کی ہت خبر و ویریفائی ہر کرو کہ اسے پریس کلب ہو کم از کم ممبر ہو ہترا انوالومنٹ بائی ای موش تان فیس بک نیویشی کیا دیکھی ارے بے شک تان صحافی رے یار کیا دیکھے رن ہاتھ سے ذمہ داری کم از کم حیا مسنی شروع کا اندور کی معززی نہ سنی حتن سورا نو گوئی ہتھے اور خبر و نتیجہ کیا دیکھی بی بی ابا ہتھے لو حیا سب پشتہ لکھک شروع گئی تم کرو کو حامد کیا لوان کیا ضوابط تنگ کے ساتھ پشتہ پرانی کہ بھائی اس پر پرسکرپ و ممبر بھی کو حیثیت بو قوانین پابند ضوابط شنی ایتھکس شنی لہٰذا فیک نیوز و ذمہ دار حامد نو باقی سسو کیا لو کی شعر ہتو پسا چھترا پریس کلب ذریعہ چھترا صحافی ذریعہ دنیا سو طریق مشکی میں بے شک ہم دسو کانٹیکٹ کرو بھی تم ویب سائٹ چھنی آن لائن طریقہ کانٹیکٹ کرو حمید وطان طریقہ تو ویریفائی کری دنیا سو ترینی میں خیلا ہے پروگرام و آخری میسج ہے اسی سے اب پسا صفن عید فخور بہت شکریہ ادا کو من پسا سن ٹائم نکی پسا صحافی اور میں بختونی دیا سکتی کہ پروگرام و مجھے پسا کال کے جواب یہ بھی ہوا ہے پروگرام و بسی بغسنی ابا ہایا این دو بچے تھی خما خب سب تکلیف دوم ای دفعہ خوب سا شکریہ آتغارا جی اور تن لبلا کم بچے اس تن لبلا کم شکریہ ہے پروگرام ہو سب تن ملگیریاں سے شیئر کرو اس پر پیجو سپورٹ کرو اس پر پروگرام بے شک سپورٹ کرو میں نہ بچے پسا شکریہ اور کوسین مگر ہے پیجو ہائی ایشیا مشغولی کھوار پروگرام ہو ہم پیجو دی شیئر کری ہم پروموٹ کرو این دو بچن آئندہ پروگرام پر پھول کیا بہترین معزز رویان گانی مشغولگی پروگرام گانی پس خدمت حاضر بم آخری اصل پروگرام پت سبتان خیال لکھور شیلی حل بو تن نسن رویان خیال لکھور مت اجازت خدا یار